अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स बज़ और मैं हूं लुकमान अली। पाकिस्तान हॉकी की बात करेंगे, इसलिए करेंगे कि इस वक्त हर तरफ हम बात कर रहे हैं अरशद नदीम की। लेकिन क्या आपको पता है कि पाकिस्तान हॉकी के साथ क्या चल रहा है? नहीं मालूम ना, हम बताएंगे आपको। पाकिस्तान हॉकी इस वक्त एशियन चैंपियंस ट्रॉफी खेलने जा गई है चीन, लेकिन अलमिया यह है कि पाकिस्तान हॉकी के प्लेयर्स उधार की टिकटें लेकर गए हैं, यानी कि उनके पास पैसे नहीं है कि वो टिकट ले सकें। और यहां हमें बताया जाता है एक कामयाबी पर कि सर ये आपका विजन था। और पाकिस्तान हॉकी जो 4 मर्तबा की वर्ल्ड चैंपियन है, 4 वर्ल्ड कप पाकिस्तान हॉकी ने जीते हैं, सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप दुनिया में। पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल ओलंपिक्स में हॉकी लेकर आती थी, पाकिस्तान के लिए दीगर कई मेडल हॉकी लेकर आई, कई टूर्नामेंट्स जीते। एक तारीख है और ये कौमी खेल है। और यहां पर हालात ये हैं पाकिस्तान हॉकी के लड़कों के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो अपनी टिकट खरीद सकें, और उनको उधार पर टिकट लेकर चैंपियंस ट्रॉफी में, एशियन चैंपियंस ट्रॉफी में उन्होंने शिरकत करनी है और चीन के लिए चीन में वो गए हैं। तो यहां पर बहुत सारे सवालात उन तमाम कर्ता धर्ताओं पर उठ रहे हैं जो हर तरफ ये डंडोरा पीटते हैं, वाह करते हैं और कहते हैं कि ये कोई कामयाबी मिल जाए 40 साल बाद तो कहते हैं ये हमारी वजह से हुआ है, हमने ऐसा किया था तो मेडल आया है। यहां पर कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। ये किसकी जिम्मेदारी है? मैं वजीर आजम पाकिस्तान को भी मुखातिब करना चाहता हूं कि वजीर आजम साहब, मैं चाहता हूं कि आप कहें कि ये भी मेरा विजन है, ये भी हमारा ही लगाया हुआ पौधा है। पाकिस्तान हॉकी का ये हाल है। इस पर हम बात करेंगे कि पाकिस्तान हॉकी इस नहज पर कैसे पहुंची, उसकी अपनी वजूहात हैं और ये फंड्स का क्या मामला है। इस पर हमारे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सदर तारिक हुसैन भुगटी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया भुगटी साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सबसे पहले जहां से मैं बात का आगाज करना चाहता हूं, मेरे लिए तो सोचकर मैं बड़ा हैरान हुआ कि मैं कुछ दिनों से प्रोग्राम कर रहा था ओलंपिक्स पर भी। मैं अरशद नदीम के साथ हमने एक शो किया, मैंने प्रोग्राम वो होस्ट किया। जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है, हर तरफ अरशद नदीम की बात हो रही है और हम खुद अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, करनी भी चाहिए ने बहुत बड़ा लेकिन अचीवमेंट दी है। मेरे लिए सवाल यह था कि पाकिस्तान हॉकी टीम उधार की टिकटें लेकर एशियन चैंपियंस ट्रॉफी खेलने हॉकी चीन गई है, ये क्या मामला है सर? देखिए लुकमान, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो शुक्रिया आपने बुलाया। देखिए हॉकी हमारी कौमी खेल है, जिसको हम कौमी खेल कहते हैं। इसके हालात इससे पहले जब मैं नहीं था, जब मैं अपने ऑफिस पहुंचा हूं तो उस वक्त मुझे ये मालूम हुआ कि इसके क्या हालात हैं, किस दहेज पे ये पहुंचा हुआ है। क्योंकि जब मैंने जनरल सेक्रेटरी से पूछा कि इसको कैसे आप चला रहे हैं, आपके पास क्या रिसोर्सेज हैं, इस गेम को बगैर पैसे के तो नहीं चलाया जा सकता। तो उसका जवाब था कि हमारे पास 100 रुपए भी नहीं है, अगर आप चला सकते हैं तो आप चला दें। यानी कि पाकिस्तान हॉकी के कर्ता धर्ता ने आपको बताया जब आपने इस मनसब को संभाला कि हमारे पास तो 100 रुपया भी नहीं है, ऐसे ही आप चला सकते हैं तो चला लो। हाँ, ये सूरत हाल थी। उसके बाद हमने जाना था ओमान, मैंने टीम बाहर भेजनी थी, उसमें भी मुझे किसी ने कोई सपोर्ट नहीं किया, कहीं से मुझे कोई सपोर्ट नहीं मिली। मैंने अपने तौर पे अपने अजीज व अकारिब, अपने दोस्त अहबाब से पैसे उठाए, टिकटें की, लड़कों को पार्टिसिपेट कराया कि पाकिस्तान की नेशनल टीम है और कौमी खेल है, इसको पार्टिसिपेट हर सूरत में मैंने कराना है। मैंने करा दिया। 3 महीने 4 महीने मुझे मुसलसल चक्कर लगाने पड़े पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के, ठीक है, और IPC के, इनके मुझे चक्कर लगाने पड़े। उसके बाद जाके 3-4 महीने बाद उन दोस्तों के से जो मैंने उधार उठाया था वो मैंने वापस किया। उसके बाद हम गए अजलान शाह में। अजलान शाह में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी। और उसके बाद जब हम पहुंचे तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा हमें सपोर्ट किया हमारे लड़कों को। हालांकि इससे पहले TADA भी नहीं मिलता था, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमारे बच्चों को दिए, 10-10 लाख दिए। CM पंजाब ने 11-11 लाख हर बच्चे को मिला। उसके बाद हम गए, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब ने, सबने सपोर्ट किया, थोड़ा सा सबने सपोर्ट किया हमें। ये नहीं है कि हमें सपोर्ट नहीं किया। देखें, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने एक और चीज भी हमारे लिए की है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, जो हमें हमारी जरूरत भी थी। हमारे लड़के डर डर के खेलते थे। मैंने उनसे पूछा आप क्यों डर डर के खेलते हैं? तो एक लड़के ने मुझे बताया कि मेरी एक उंगली टूटी, आप हमें देते हैं 20,000 पर डे के हिसाब से,
اور میں نے 3 لاکھ روپے انگلی کو ٹھیک کرنے کے لیے لگائے. وہ پیسے میں نے خود اپنے سے بھرے. یعنی فیڈریشن نے بھی لک آفٹر نہیں کیا, پاکستان سپورٹس بورڈ نے بھی اس لڑکے کو لک آفٹر نہیں کیا, حالانکہ دس واز اوور رسپانسبلٹی ایز اے فیڈریشن. ان کی رسپانسبلٹی بنتی تھی جو مجھ سے پہلے تھے. لیکن الحمدللہ میرے آنے کے بعد کوئی لڑکا یہ نہیں کہہ سکتا کہ جس کے ٹی اے ڈی اے بچ گیا ہو. میں یہ جاننا جنوری چاہتا سے ہوں کہ onwards. آپ نے اس وقت جب عمان جانا تھا تب بھی آپ نے ادھار پکڑا, بالکل ایسے, اور پھر بعد میں دوستوں سے پکڑے آپ نے پیسے, ایسے ہی. اور پھر وہ پاکستان ہاکی کے ان پلیئرز کو انہیں اور سارا کچھ کیا. سب کر دیا. ایک دورے کے لیے آپ نے پاکستان سے باہر کو دورہ کرنا ہے تو کتنا آپ کو چاہیے ہوتا ہے فنڈز؟ تقریباً ہمیں 3 کروڑ چاہیے ہوتا ہے. 3 کروڑ چاہیے. 3 کروڑ چاہیے ہوتا ہے. اور ابھی کیا ہوا ہے؟ ابھی جو چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان ہاکی گئی ہے, کہاں سے پیسے لیے آپ نے؟ تھے آپ کے پاس پیسے ایشین کے لیے جو گئے ہیں؟ ابھی ایشین نہیں, ابھی بھی ہم نے ٹکٹیں جو ہے نا کریڈٹ پہ لی ہیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ہمارے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے. ابھی لڑکوں کے ہم نے وہاں ہوٹل کا دینا ہے اور لڑکوں کے ٹی اے ڈی اے دینے ہیں. یعنی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ہم نے گورنمنٹ کو بھی انفارم کیا, ہم نے پاکستان سپورٹس بورڈ کو بھی انفارم کیا, لیکن ان کی طرف سے ابھی تک ایک ہمیں دہلا بھی نہیں ملا. اگر پیمنٹس ہمیں ملیں گی, آپ کو کتنے پیسے چاہیے ورنہ مجبوراً اس ٹور کے لیے کتنے پیسے چاہیے تھے آپ کو؟ کم از کم مجھے 3 کروڑ چاہیے. تو آپ کو 1 روپیہ نہیں؟ ابھی تک 1 روپیہ نہیں ملا. اور ٹیم چلی گئی ہے؟ ٹیم کو میں نے اپنے اس پہ بھیجا ہے کہ جائے, پیسے پکڑے ادھار دوستوں سے لیے, جائے اور پارٹیسپیٹ کرے اور واپس آئے. دیکھیں گورنمنٹ آف پاکستان, میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان, وہ بھی انٹرسٹڈ ہیں کہ گیم کو آگے جانا چاہیے, گیم کو. اور رانا مشہود صاحب یہ کیسے انٹرسٹڈ ہیں؟ لیکن کہنے کو تو انہوں نے بہت کچھ کہا. اینڈ آف دا ڈے دیکھیں ایسے پارٹیسپیشن نہیں ہوتی. اگر ہمیں دنیا میں ہاکی کے لیے انویسٹ کیا جاتا ہے, 3 ارب روپے انڈیا انویسٹ کر رہی ہے اپنی ہاکی پہ. ان کی رینکنگ کیا ہے اس وقت؟ 5ویں پوزیشن پہ ہیں اور ہم ہیں 15ویں پوزیشن پہ. اب ہمارا انڈیا کے ساتھ میچ ہے 14 تاریخ کو, 14 سپٹمبر کو ہمارا میچ ہے انڈیا کے خلاف. اور اس کے بعد وہ ڈھنڈورا پیٹیں گے, جی آپ کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے, انڈیا سے میچ ہے, پاکستان ہاکی انڈیا سے ہار گئی, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. لیکن یہ نہیں پتا کہ وہ لڑکے جو اب انڈیا کہاں سے کھیل کے آ رہے ہیں. انڈیا پیرس میں اولمپک میں کھیل کے آ رہے ہیں, اور حالانکہ ہم جب واپس, اور ہم 2012 کے بعد سے کوالیفائی نہیں کر پائے. ہم جب پولینڈ سے واپس آئے تو میری اپنی یہ تجویز تھی کہ میں اپنے لڑکوں کو, پلیئرز کو بھیجوں پیرس, نیوزی لینڈ کے ساتھ, انڈیا کے ساتھ, جو انڈیا کے مخالفت میں کھیل رہے تھے ان کے ساتھ میچز ہو جائیں, تاکہ تھوڑے سے ہمارے لڑکوں میں کانفیڈنس بھی آئے گا اور امپروو بھی کریں گے. اس کو تو آپ چھوڑیں, پاکستان سپورٹس بورڈ میں جہاں ہم نے کیمپ لگانی تھی, اس میں بھی 10 دن کا ڈیلے اس کے ساتھ مجھے گراؤنڈ پرووائڈ کیا گیا. اچھا, آپ کو گراؤنڈ بھی نہیں ملتا ہاکی کے لیے جو لاہور میں پاکستان, جو ہم نے لیٹر لکھا بھی موجود ہیں, سارا کچھ ہے. ہم نے لیٹر لکھا پاکستان سپورٹس بورڈ کو کہ ہمیں جگہ دی جائے, ہمیں ہاسٹل دیا جائے تاکہ ہمارے بچے ٹریننگ کر سکیں, ہم کیمپ لگا سکیں. اس میں بھی 10 دن کی ڈیلے کے بعد الحمدللہ ہم کامیاب ہوئے کہ ہم نے ادھر کچھ پریکٹس کرائی. یعنی کہ براہ راست پلیئرز کی ایکسیس بھی نہیں ہے اسٹیڈیم تک بھی, اور آپ کی فیڈریشن کی, ہمارے فیڈریشن کے پاس کوئی اسٹیڈیم نہیں ہے. پاکستان ہاکی فیڈریشن کے پاس کوئی اسٹیڈیم نہیں ہے. اسٹیڈیم کون دیکھتا ہے؟ ایک اسٹیڈیم جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ پاکستان فیڈریشن کی ہے, وہ کراچی کا ہے, اور کراچی میں بھی اس وقت کچھ لوگ قابض بیٹھے ہوئے ہیں, جو کہ ہمارے پاس نہیں ہے. میں نے کل لیٹر جاری کیا ہے اور میں نے لیٹر بھیجا ہے آئی جی سندھ کو, میں نے لیٹر بھیجا ہے کہ یہ ہمیں خالی کرایا جائے, ہمارے حوالے کیا جائے, تاکہ ہم اس کو رینوویٹ بھی کرا لیں اور اس کو اپنے لڑکوں کے لیے وہاں کیمپ. نہیں, آپ نے ابھی حکومت سے, وزراء سے بات کی کہ ہمارا ایشین چیمپئنز ٹرافی ہے ہاکی کی, ٹیم نے وہاں پر جانا ہے, ہمارے پاس فنڈز نہیں ہے, ٹکٹوں کا معاملہ ہے, لڑکوں کو کیمپ لگانا ہے, ٹریننگ کیمپ ہے, پیسہ چاہیے. مجھے بہت کہا گیا ہے, مجھے دلاسا دیا گیا ہے پاکستان سپورٹس بورڈ کی طرف سے, پاکستان سپورٹس بورڈ میں کس سے بات کی؟ آئی پی سی کی طرف سے مجھے بہت, دیکھیں کس سے ملا جاتا ہے, سیکٹری سے ملا جاتا ہے یا ڈی جی سے ملا جاتا ہے. مجھے سب کی طرف سے یہ ہوا ہے کہ آپ بے فکر ہو جائیں, ہم آپ کی ٹکٹیں کر رہے ہیں. میں نے کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے, اپنی ذات کے لیے مجھے نہیں چاہیے, آپ کر دیں, ہمارے پلیئرز کی ٹکٹیں کر دیں. لیکن وہ بھی نہیں کیا گیا. پلیئرز کو رہائش کا کر دیں. بگٹی صاحب ایک بریک لے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اس پر مزید بات کریں گے. پاکستان ہاکی کریں, اسٹے ود اس.